السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. يلا كان سي جيم بتاع رہا تھا وہ سپورٹ والی کلیش اف کلین کلیش اف کلین غیر المغضوب عليهم ولا الضالين. اوكي بول ہی دے بچی دے بچی دے لم ترو کہیں تفعل ربك بیا اصحاب وہ من نائٹ زنگر من زنگر نہیں بھی نیچے یہ تسلیل وارسل عليهم طير ابابيل ترميهم بحجاره من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. تم لوگوں کی مستیا میں دو دن سے دیکھ رہا ہوں. یہ پارک نہیں ہے کہ تم گلاٹیا مارنے آ جاتے ہو، اپنی بھی نماز کرتے ہو دوسرے کی بھی خراب کرتے ہو. یہاں پہ آؤ تو تراویح سنو، قرآن سنو، ثواب کماؤ. کل سے میں یہ نہیں دیکھوں.